आम क्वेश्चन जो मुझसे पूछते हैं लोग कि ये जो बिजनेसमैन होते हैं ये किस तरह अफोर्ड करते हैं इतनी बड़ी गाड़ियां, घर, इतना एक्सपेंसिव, ये इतना पैसा किस तरह कमाते हैं, ये क्या करते हैं। तो आपको मैं अभी एग्जांपल दे देता हूँ एंड आई ट्राई एंड एक्सप्लेन टू यू कि व्हाट डू दे डू और ये होता क्या है। बेसिकली इट्स जस्ट एन इल्यूजन। हाँ हाँ, म्याऊं। चलो चलो। अच्छा, सो इट्स जस्ट एन इल्यूजन। होता ये है कि पीपल सी कि जी इसने इतनी बड़ी गाड़ी रखी हुई है, इसके पास बड़ा पैसा होगा, इसने इतने मुलाजिम रखे हुए हैं, इसका इतना बड़ा घर है, वगैरह वगैरह वगैरह, इतना किराया दे रहा है। सो एक्स वाई जी जो भी रीजन हो, तो जिसके पास नहीं होता उसके लिए बहुत बड़ी बात होती है। अब जिसके पास होता है वो किस तरह लाया होता है, उसको किस तरह मैनेज कर रहा होता है। तो लेट्स गो इनटू दैट एंड सी के हाउ डू दीज बिजनेसमैन बेसिकली अफोर्ड ऑल दिस। ठीक है, सबसे पहले लेट्स जस्ट स्टार्ट, लेट्स से विद अ कंपनी। आपने किसी भी चीज की कंपनी बनाई, टेक्सटाइल, आमतौर पर पाकिस्तान में टेक्सटाइल में ये चीज़ आता है, बट इट कैन बी एनी वन ऑफ द थिंग्स। और जो अभी इस वक्त मेजॉरिटी बिजनेस ग्रुप्स हैं बड़े बड़े, सारे यही कर रहे हैं कि बाप चेयरमैन है तो बेटा डायरेक्टर है, तो फलाना ये है तो ढमकाना वो है, तो वही है। चेन मोर लेस चल रही है, टेक्सटाइल में भी है, आगे पीछे भी है, बट दिस स्टाइल एंड दिस पैटर्न इज वेरी प्रोमिनेंट इन टेक्सटाइल्स। अभी करते क्या है कि एक कंपनी लेते हैं, उस कंपनी को ये बनाते हैं पब्लिक लिमिटेड। तो ये पब्लिक करते हैं, उसके शेयर्स फ्लोट कर देते हैं। ठीक है, शेयर्स फ्लोट करने के बाद वो ये करते हैं कि अगर अब हम ये पूरी एक ही एंटिटी बन गई ना, ठीक है, अब पब्लिक होगी, शेयर हो गए। अब उसके लाइक अप्रोक्सीमेटली ही माइट हैव 49% शेयर और 50% शेयर जो एक्चुअल उसकी कंपनी थी। अब इसके पास लेट्स से आपके पास 51% शेयर इसने दे दिए हैं और बाकी के बाकी इसने पब्लिक कर दिए। ठीक है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स आ गए, सब कुछ आ गया। एक वहां से उसने इन्वेस्टमेंट उठा ली, जब लोगों ने शेयर खरीदे उसके बाद अच्छे खासे पैसे आ गए। वो पैसे लेके उसने वापस कारोबार में लगा दिया और ओनर भी बन गया। ठीक है, अब उसने क्या किया, चेयरमैन भी बन गया। अब उसने क्या किया बेसिकली कि इस पूरे पैटर्न के अंडर अपने आप को उसने बना दिया चेयरमैन, या जो भी पोजीशन डाले, उसने अपने आप को एक एम्प्लॉय शो किया। ठीक है, एम्प्लॉय शो करने के बाद उसने क्या किया कि उसने अब कंपनी से क्या क्या लेना शुरू किया। जितनी चीजें आप देखते हैं, गाड़ी, सैलरी, रेंट, बिल्स, फ्यूल, मेडिकल, ये जितने भी खर्चे होते हैं उसने बेसिकली उठा के डाल दिए कंपनी के खाते में। ठीक है, अब वो खुद एक तरीके से फ्री बैठ गया है। अब ना उसका लाइक, अब वो जो आप देखते हैं कि उसने इतनी बड़ी गाड़ी रखी है, वो बेसिकली उसकी नहीं है, वो कंपनी की है। ठीक है, इतना बड़ा घर है या इतना पैसा है, वो उसका नहीं है, वो कंपनी का है। वो 4 लाख, 5 लाख, 6 लाख महीने की तनख्वाह पे उसने अपने आप को सेट किया होगा या दिखाया होगा कि मैं इतने पे हूं। और ये बिल कौन भरता है? इनेविटेबली ये होता है कि वो जो बड़ी गाड़ियों के खर्चे और उसका रेंट है या बिल्स हैं या फ्यूल है, ये सारी चीज़ें, मेडिकल है, हेल्थ है, ये सारी चीज़ें कंपनी के ऊपर जाती हैं। कंपनी में 51% का मालिक वो है और बाकी जो शेयर्स हैं उसके शेयर होल्डर्स हैं बाकी। तो वो एक्सपेंसेस, हाँ हाँ दे दो प्लीज, मैंने दे दो। अच्छा, so my wife just brought me coffee. अच्छा, so अब हुआ क्या कि वो जितने भी एक्सपेंसेस थे वो डिवाइड हो गए हैं सारी कंपनी के ऊपर। ठीक है, यानी एवरीवन इज पेइंग फॉर दोस, हर शेयर होल्डर से वो डिडक्ट हो रहा है। तो बेसिकली उस मालिक का मुफ्ता लग गया है। ठीक है, बादशाह भी बन गया है, खर्चे भी फ्री हो गए हैं,
کمپنی کے لیے انویسٹمنٹ بھی آ گئی ہے. اب اس نے کیا کرنا ہے کہ بس وہ کمپنی چلانی ہے, ٹھیک ہے, وہ کمپنی چلتی ہے. ناؤ اٹ از ایزیئر سیڈ دین ڈن. مگر ہوتا یہ ہے کہ جب آپ پبلک کر دیتے ہیں تو آپ کو لونز بھی بڑے آسانی سے مل جاتے ہیں. تو آپ کا 1 سال بھی لاس میں جا سکتا ہے, دوسرا سال بھی لاس میں جا سکتا ہے, 5 سال بھی مسلسل لاس میں جا سکتے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ آپ 5 سال لاس میں جائیں تو آپ یہ پبلک لمیٹڈ کمپنی بند ہو جائے, ٹھیک ہے. وہ ایز لون شو کر دیتے ہیں. ایون ان دیٹ ٹائم فریم وہ پھر بھی اپنی ساری ایڈوانٹیجز اپنی کمپنی سے لے رہا ہے جو اس نے خود ڈکٹیٹ کی ہوئی ہوتی ہیں کہ مجھے یہ چاہیے, ٹھیک ہے, یا اس کے بورڈ آف ڈائریکٹرز نے اگری کیا ہوتا ہے, اور مور لیس جو اس کو چاہیے ہوتا ہے وہی اس کو مل رہا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اب ایٹ دی اینڈ آف آل دس اس کو جتنے اس کے شیئرز بچتے ہیں اس کمپنی کے, جیسے 50% بچا یا 40% اس کے پاس شیئرز تھے یہ والے, تو اس کے حساب سے اس کو پروفٹ بھی ایز ڈیویڈنڈ آخر میں مل جاتا ہے اپنی سیلری اور ان چیزوں کے اوپر. تو اس کا منافع ڈبل ہو گیا, اس کا رہن سہن بھی فری ہو گیا, اس کا گھر بھی فری ہو گیا, آپ کو دیکھنے میں بھی لگا اس کے پاس بڑے پیسے آ گئے ہیں جو اصل میں اس کے پاس کچھ نہیں ہوتے. تو انیویٹیبلی جسٹ این آپٹیکل ایلوژن, ٹھیک ہے. یس وہ کمپنی آپ کہہ سکتے ہیں ان کی ہے, مگر اگر کل کو کمپنی وہ بند ہو جاتی ہے تو یہ سب کچھ سیز جائے گا, سب کچھ چلا جائے گا, ٹھیک ہے. پبلک کرنے کے بعد یہ فائدہ ان کو ہو جاتا ہے کہ ایک تو ان کو انویسٹمنٹ مل جاتی ہے بہت ساری واپس ڈالنے کے لیے, اور پھر اپنے آپ کو یہ فری دکھا دیتے ہیں. تو اپنے لیے یہ مرسیڈیز لے لیں, اپنے لیے لینڈ کروزرز لے لیں, اپنے لیے یہ مہنگی سے مہنگی گاڑیاں لے لیں, یا بڑے سے بڑا گھر لے لیں, یا اپنے لیے جتنی مرضی تنخواہ رکھ لیں, وہ کمپنی نے افورڈ کرنا ہے. تو پاکستان کی گورنمنٹ کا بھی یہی حال ہے, ٹھیک ہے. اٹ یوزز دا کنٹری ایز آئی ڈونٹ وانٹ ٹو یوز دا ورڈ بٹ دیٹ از واٹ دے ڈو. گورنمنٹ بھی آگے یہی کرتی ہے اپنے ملک کے ساتھ کہ اس کو نچوڑتی ہے. ابھی آپ کا جو ماشاء اللہ سے جتنے بھی آپ کے یہ سینئر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں آپ کی گورنمنٹ میں, یہ تو اب پچھلے دنوں ہوا ہے کہ ایک نیا وی وی آئی پی کلچر انہوں نے انٹروڈیوس کرا ہے پی ٹی آئی نے, کہ انہوں نے اپنے باتھ روم پہ بھی وہ لگا دیا ہے کہ عام بندہ ہمارے باتھ روم بھی نہیں استعمال کر سکتا. بہرحال وہ ایک الگ بات ہے. مگر کمنگ بیک ٹو دس, دا پوائنٹ واز کہ اب ہاؤ دے ہیو اسٹرکچرڈ, یا اس بزنس مین نے کس طرح اپنی اس کمپنی کو اسٹرکچر کیا کہ اس کو اپنی کمپنی سے کوئی پیار نہیں ہے, ٹھیک ہے. اس کو اپنی کمپنی سے انٹرسٹ نہیں ہے, اس کو اپنے دیکھیں بزنس کا بیسک مقصد کیا ہے, پیسے بنانا ہے نا, بڑی گاڑی بڑا گھر اینڈ سو فورتھ, پیسے. اب اگر ہر مہینے کے وہ 6 لاکھ 10 لاکھ تنخواہ بھی لے رہا ہے اپنی کمپنی سے, فیسلٹیز بھی لے رہا ہے, اور آخر میں پھر اپنے 50% پروفٹ بھی لے لیتا ہے ڈیویڈنٹ ہونے سے, تو اس کو سونے پہ سہاگا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اور اگر 5 سال وہ لاس میں بھی چلی جائے تو کیونکہ پبلک لمیٹڈ ہے تو وہ لاس برداشت کر لیتی ہے, لونز لے لیتے ہیں, ٹھیک ہے. آخر میں لیکوڈیٹ کر دیں گے, ٹھیک ہے, مگر پیسہ تو انہوں نے نکال کے سائڈ پہ کر لیا ہوتا ہے. تو یہ بات ہے. یہ نہیں ہوتا کہ انہوں نے اپنی جیب سے خریدا تھا, وہ گاڑی انہوں نے اپنی جیب سے نہیں خریدی ہوتی, وہ اپنے جیب سے وہ چیزیں نہیں کر رہے ہوتے. سو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اٹ از جسٹ این illusion, ٹھیک ہے. ان بزنس, ان دس ٹائپ آف بزنس, ہائی اسٹیکس بزنس, what you do is you create an environment and you create a structure, you make it public, and then you make people afford your expenses. جو آپ کی کمپنی میں شیئر ہولڈرز ہوتے ہیں وہ آپ کے سارے ایکسپینسز افورڈ کرتے ہیں, اور آپ بیسکلی عیاشی مارتے ہیں اور پیسے اپنی جیب میں ڈالتے ہیں, اور چیئرمین بھی رہتے ہیں, اور پھر آپ کے بچے ڈائریکٹر بھی رہتے ہیں, اینڈ سو یو نو اٹس نو لوز کائنڈ آف سچویشن فار اے بزنس مین. عام بندہ چونکہ وہ افورڈ نہیں کر پاتا کہ وہ ایک دم سے اتنی ملے لگا سکے, سب کچھ کر سکے, تو وہ کہتا ہے یار میں شیئر لے لیتا ہوں, چلو اس پہ مجھے تھوڑا پروفٹ مل جائے گا. تو دس از ہاؤ بیسکلی دا ہول سرکل ورکس. اگر آپ اگلی دفعہ کسی بزنس مین کو دیکھتے ہیں تو اس کی گاڑی سے یا اس کے پیسوں سے یا اس کی گروپ سے اتنا امپریس نہ ہو, بیکاز اینڈ آف دا ڈے وہ ایک عام شیئر ہولڈر ہوتا ہے جو اس کی گاڑی افورڈ کر رہا ہوتا ہے, جو اس کے ڈیویڈنڈ سے گھٹ رہا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, یاد رکھیے گا. تو اس طریقے سے ان کے پاس اتنا پیسہ آتا ہے. اللہ حافظ.